هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله. ہمارے مہمانان خصوصی جن کو خاص طور پر ہم نے بہت اصرار کر کے بلایا ہے، اس میں بہت دور سے تشریف لائے ہیں ایک مہمان، اور میں اب ان کو دعوت خطاب دینے والا ہوں. ان کی قومی اور ملی خدمات سے پہلے میں اپنے ذاتی تعلق کا بھی ان سے اظہار کروں کہ ہمارے گھرانوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو قریبی اور گہرا تعلق ہے اس کو 70 برس تقریباً بیت چکے ہیں، اور یہ 3 نسلوں کا تعلق ہے جو ان کے خاندان کے ساتھ الحمدللہ ہمارا قائم ہے. اور یہ ایک معروف صنعتکار بھی ہیں، پاکستان کی بہت مشہور 2 بیٹریاں ہیں، ایک وولٹا کے نام سے، ایک اوساکا کے نام سے، ان کارخانوں کے مالک بھی ہیں، سینٹ کے رکن ہیں اور اسٹینڈنگ کمیٹی فار انٹیریئر کے چیئرمین ہیں، اور شاید سینٹ کی یہ سب سے فعال ترین کمیٹی ہے جس نے پچھلے 6-7 سال 8 سال کے عرصے میں سب سے زیادہ کام کیا ہے. کراچی کے حوالے سے جو کراچی کے تاجروں کا مشہور مطالبہ تھا کہ ان جو انرجسٹرڈ سموں کو بلاک کیا جائے، یہ انیشیٹو پہلی دفعہ انٹیریئر کی اسی اسٹینڈنگ کمیٹی میں اٹھایا گیا. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا معاملہ اٹھا تو وہاں پر بھی اسٹینڈنگ کمیٹی فار انٹیریئر اسی کا نام سامنے آیا. میں سینیٹر طلحہ محمود صاحب کو چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی فار انٹیریئر اور مہمان خصوصی ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں. ہمارے سی پی آر ڈی کے ایڈوائزری بورڈ کے رکن بھی ہیں جناب سینیٹر محمد طلحہ محمود صاحب، کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی فار انٹیریئر سینیٹ آف پاکستان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم. سب سے پہلے میں مفتی عبد الرحیم صاحب اور عدنان کاکا خیل صاحب کا بے حد شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا اتنی اچھی محفل میں شرکت کرنے کا موقع عطا کیا. اور میرے معزز سامعین مہمانان کرامی، بہت دور سے آئے ہوئے مہمان، میں بہت زیادہ اس حوالے سے بات چیت تو نہیں کروں گا، لیکن مختصر 2-4 باتیں اور اپنے احساسات کا ذکر ضرور کروں گا. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ اس تقریب میں میں نے شرکت کی، اور مجھے یہ موقع ملا کہ میں نے یہ ایک ایسی تقریب جو دوسرے مدارس کے حوالے سے قدر مختلف تقریب ہے، اس میں میری شمولیت ہوئی. میں اس سے پہلے اس قسم کی تقریب میں اس جامعہ میں نہیں آیا، یہ میرا پہلا موقع ہے، اور بڑے اچھے احساسات ہیں. اور میں ان سب کو مبارکباد دوں گا. میرے دائیں ہاتھ پہ اور بائیں ہاتھ پہ جو یہاں پر اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں اور جنہوں نے کامیابی حاصل کی، میں ان کو دل کی اتھا گرائیوں سے آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ تو یہاں پر علماء حضرات اور بڑے عالم لوگ بیٹھے ہیں، ان کے سامنے میں کیا بات کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے جو میں نے سنا ہے کہ اگر آپ اپنی 24 گھنٹے کی زندگی کو
ان اصولوں کے مطابق گزاریں جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تو وہ 24 گھنٹے آپ کے عبادت میں تبدیل ہو جاتے ہیں، چاہے آپ سو رہے ہیں، چاہے آپ کاروبار کر رہے ہیں، چاہے آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے بچے جو ماشاءاللہ دین اور مذہب سے ان کی واقفیت اور آگاہی بہت زیادہ ہے، اگر ایسے بچے ہمارے مختلف شعبہ فکر کے میں، چاہے اس کا تعلق میڈیکل سے ہو، چاہے اس کا تعلق ایجوکیشن سے ہو، چاہے اس کا تعلق کاروبار سے ہو، چاہے اس کا تعلق سیاسیات سے ہو، اگر اس طرح کے لوگ ہمارے اس معاشرے میں شامل ہو جائیں ایک اچھی تعداد کے اندر، میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کی ترقی میں کوئی چیز رکاوٹ بن سکتی ہے۔ پاکستان کیوں ترقی نہیں کر سکا، میں سمجھتا ہوں آپ سب اس چیز سے بڑی اچھی طریقے سے واقف ہیں۔ میرے بزرگوں نے یہ پاکستان اس لیے نہیں بنایا تھا جو آج کا پاکستان ہے، انہوں نے جو خواب دیکھا تھا اپنی آنے والی نسل کے لیے، وہ ایک بہت ہی خوبصورت، روشن، ایک بہت ہی اچھا مستقبل دیکھا تھا اس ملک کا۔ لیکن بدقسمتی سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ملک جو ایک ایسا ملک جو دنیا کی ہر قسم کی نعمتوں سے مالا مال ملک، لیکن یہ اس معیار پر نہیں پہنچ سکا جو اس کا معیار تھا، اور اس کی وجہ یہ کمی ہے ہماری، کہ ہمارے اس معاشرے کے اندر ایسے لوگوں کی کمی ہے جو اللہ کو، اس کے رسول کو فوقیت دیں، جو اپنے مذہب کے حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی جو احکامات ہیں ان کے، ان پر عمل کرتے ہوئے اگر ہم ان چیزوں کو آگے چلاتے تو ہمارا ملک آج یہ ملک نہ ہوتا، بلکہ بہت آگے کا ترقی یافتہ ملک ہوتا۔ لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ مایوسی جو ہے وہ گناہ ہے، جس طریقے کے ساتھ ایک چیز زمین کی گہرائیوں میں جاتی ہے پھر گہرائیوں سے، پستیوں سے اٹھتی بھی ہے، جیسا کہ میں مولانا تقی عثمانی صاحب کی جو ارشادات تھے جو دکھا رہے تھے، اور میں اس تقریب میں موجود تھا، بہت بڑی بات ہے، رات رات نہیں رہتی اور دن دن نہیں رہتا، تو اب یہ ہماری رات جو ہے یہ بھی انشاءاللہ ختم ہوگی، اور میری خواہش ہے کہ ہمارے یہ طلباء صرف اور صرف مسجد اور مدرسے تک محدود نہ رہیں، بلکہ یہ باقی جو ہماری معاشرے کی ضروریات ہیں ان کو بھی پورا کریں، ہمارے کاروبار، تجارت اور دوسرے معاملات کے اندر بھی آگے بڑھیں۔ اور میں اس کے اندر جو اقدام جامعۃ الرشید اٹھا رہی ہے، میں اس کو تحسین کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے ادارے مزید بڑھنے چاہیے۔ میرا ایک سفر تھا، میں ایک سفر پر تھا بحرین میں، جب مجھے آپ کے حوالے سے دعوت بھی موصول ہوئی، اور دعوت موصول ہونے کے بعد میں کوئی 2 دن پہلے وہاں سے واپس آیا ہوں۔ میں نے اپنی زندگی کے اندر عرب کے بہت ممالک کے اندر میں نے سفر کیے، لیکن جو حالت آج میں نے دیکھی یہ میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھی۔ آج سارا عرب پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے، جو اس خطے کے اندر ایک تبدیلی آ رہی ہے، جو ایک پالیسی تبدیل ہو رہی ہے، جو ایک انٹرنیشنل، جو ایک انٹرنیشنل انٹرسٹ ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے، تو آج سارے عرب کس کی طرف دیکھ رہا ہے؟ پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے، آپ کی طرف دیکھ رہا ہے۔ اور میں ایک بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ کے اندر جو وہاں کے چیئرمین پارلیمنٹ کے، جن کے ساتھ میری ایک میٹنگ چل رہی تھی، انہوں نے میرے سے مدارس کے حوالے سے سوال کیے، اور جب میں نے ان کو بتایا کہ ہمارے ہاں اتنے مدارس ہیں جو وفاق المدارس سے رجسٹرڈ شدہ صرف مدارس، وہ اس کی تعداد 15-16 ہزار سے زیادہ ہے، تو ان کی
دانتوں میں انگلی دبا لی انہوں نے، اتنے مدارس. میں نے کہا یہ وفاق المدارس والے ہیں، جو رجسٹرڈ نہیں ہیں ان کی تعداد اس سے بھی زیادہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کو بہت کچھ دیا ہے، اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتیں ہیں ہمارے ملک میں. اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا کہ 58 ملکوں میں سے یہ ایک ایسا مسلمان ملک ہے کہ اپنی اتنی مشکلات، اپنی غربت کے اندر رہتے ہوئے اس نے وہ ایسی ایسی چیزیں حاصل کیں جو دنیا کی بہت کم قوتیں ہیں جن کے پاس وہ قوت حاصل ہے. جیسے میں اٹامک جو ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت موجود ہے، جو یہ ہمارے حضرات کی جو محنتیں ہیں جن کی وجہ سے ہمیں یہ چیز میسر ہوئی اور اس کی وجہ سے ہمارا سر بلند ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز انڈیکیٹ کرتی ہے کہ ہمارے ملک میں کتنا ٹیلنٹ ہے. میں بہت زیادہ ٹائم نہیں لوں گا کیونکہ مجھے معلوم ہے کافی وقت گزر چکا ہے. میں بہت زیادہ باتیں کرنا چاہتا ہوں اپنے بھائیوں سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے بچوں سے. یہ یہاں پر ایسے لوگ بیٹھے ہیں جن کا میں سمجھتا ہوں کہ اس معاشرے میں، ہمارے ملک کے اندر میرے خیال سے کافی کنٹریبیوشن ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ کنٹریبیوشن مزید بڑھے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں مفتی عبد الرحیم صاحب کو مبارکباد دوں گا جنہوں نے اتنا خوبصورت یہ ایک پروگرام ارینج کیا. اور انشاءاللہ تعالی میں یہ سمجھتا ہوں جو وہ کاوشیں کر رہے ہیں اور جو وہ سوچ رکھتے ہیں، جو وہ پروگرام رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس میں ان کو کامیاب کرے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی فار انٹیریئر اینڈ نارکوٹکس کے چیئرمین جناب طلحہ محمود صاحب اور معروف صنعتکار جناب سینیٹر طلحہ محمود صاحب نے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. يوجهنا الله تعالى أنزله.